اتنا خوش غم نیڑے بھی نہیں اور دوجے پاسے بد نصیب توبہ تو ام الذین کفروا فکذبوا بآیاتنا ولقاء الآخرۃ اور وہ خبیث لوگ جڑے خواندے انسان ہی سی بڑے بڑے سائنسدان اور دانشور بنے سی ہر ویلے تقریرا کرتے کتنے آ خدا سانوں ثبوت دیو فرمایا سارے لوگ جڑیاں ساڈیاں آیتاں دا انکار کرتے رہے اور دین سنایا گیا کذب انہوں بھی چٹلایا کیا نہیں سب جھوٹ ہے ولقاء الآخرۃ اور قیامت نو من دے ہی کوئی نہیں سی بھی خدا دے سامنے جانا فاولائک فی العذاب محضرون انہوں نے کدی خوشی اس نے نصیب ہونی یہ عذاب میں جکڑ کر لائے جائیں گے حاضر ہوں گے بھی نہیں محضرون جب میں بن کے قیدیاں پولیس لے آؤں اس طرح بیڑیاں لگیاں ہونگی پیروں زنجیریں ہو گیا تو جکڑ کے اور کوڑے مار دے محضرون انہوں نے اس جہنم دے عذاب سے داخل کریں گے فرشتے